ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وعلى عائشة رضي الله تعالى عنها قالت إذا دخل العشر قال النبي صلى الله عليه وسلم أشد من زهر وأحيا ليلا وأيقظ أهلا وعنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم تحروا ليلة القدر بالعشر الأواخر من رمضان. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال دخل رمضان وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة خير من ألف شهر من حرمها فقد حرم الخير كله ولا يحرم خيرها إلا كل محروم أو كما قال سيدنا وهدينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بزرگوں اور دوستوں میرے غریب نوجوان ساتھیوں رمضان مبارک مہینہ چل رہا ہے اور اس کا آج 18واں روزہ پورا ہونے کو ہے یعنی دوسرا عشرہ مکمل ہونے کو ہے اور دو روز بعد رمضان کا تیسرا عشرہ لگ جائے گا. پہلا عشرہ اول رحمت پہلا عشرہ عشرے رحمت ہو جا چکا اوسط مغفرت دوسرا عشرہ عشرے مغفرت یہ بھی مکمل ہو رہا ہے اور تیسرا عشرہ یہ شروع ہونے کو ہے. اللہ رب العزت نے اس رمضان کو جو خصوصیت عطا فرمائی ہے اور اس کی جو حیثیت ہے وہ ہم غافل لوگوں کو شاید پتہ نہیں اور اس کا احساس نہیں. خاص طور پر یہ آخری عشرہ یہ پورے رمضان کا نچوڑ اور خلاصہ ہے. یہ آخری عشرہ ایسا ہے جیسے کسی چیز کا عرق ہوتا ہے ایسے ہی آخری عشرے کی اہمیت اور حیثیت. امی جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں اقام مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت اور کیفیت کو بیان کرتے ہوئے اس آخری عشرہ میں فرماتی ہیں اذا دخل العشر شد من زہر جب آخری عشرہ آتا تو اقام مدنی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیتے یعنی عبادت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورے دور سے تیار ہو جاتے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دو عشرے میں نعوذ باللہ آقا کوئی خرافات کرتے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس سے پہلے عشرے میں نعوذ باللہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت نہیں کرتے بلکہ رمضان آتے ہی آقا کی حالت اور کیفیت یہ ہوتی کہ چہرے کا رنگ بدل جایا کرتا. رمضان آتے ہی آقا کی عبادتوں میں اضافہ ہو جایا کرتا اور جب آخری عشرہ آتا تو عبادت میں انہماک کا کوئی پوچھنا ہی نہیں. خود آدمی جان فرماتی ہے کہ شد امی ذرا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم
اس کا ایک مطلب تو یہی ہے کہ عبادت کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. جیسے ہم نے سے بہت سے دیہاتی وغیرہ کو دیکھا ہوگا کہ جب کوئی محنت کا کام کرتے ہیں تو بہت سے لوگ اپنے رومال وغیرہ سے بیچ سے باندھ لیا کرتے ہیں, اس کو کور کسنا کہتے ہیں. یعنی کسی کام کے لیے تیار ہونا, کسی کام کے لیے ایکٹیو ہونا, کسی کام کو انجام دینے کے لیے پوری طرح سے محنت اور جدوجہد اور کوشش کرنا. اب مدنی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تیاری کر لیتے. اور دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بیویوں سے بالکل ہی آپ علیحدہ ہو جاتے ہیں, بیویوں سے بالکل ہی الگ ہو جاتے ہیں, صرف عبادت کی طرف اس آخری عاشرے میں توجہ ہوتی ہے. اور آگے فرماتی ہے وحیا لیلا, پوری پوری رات آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں گزار دیا کرتے, پوری رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کیا کرتے. عام دنوں میں آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد کا معمول 8 رکعت کا ہے. عام دنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد 8 رکعت چلتی ہے, اور وہ بھی کبھی آدھی رات تک چلتی ہے, کبھی اس سے بڑھ جاتی ہے, کبھی اس سے گھٹ جاتی ہے. لیکن اس آخری عشرے کا حال یہ ہے کہ پوری پوری رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں لگتے ہیں, اور صرف آپ خود عبادت میں نہیں لگتے ہیں بلکہ گھر والوں کو بیدار کرتے ہیں, عام لوگوں کو جگاتے ہیں, لوگوں کو تیار کرتے اور بیدار کرتے ہیں. عام حالات میں میرے نبی محترم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ ہے کہ اگر تعجب کے لیے اٹھتے ہیں آہستگی سے اپنی چادر اٹھاتے ہیں, آہستگی سے آقا چپل پہنتے ہیں, آہستگی سے گھر سے باہر ہوتے ہیں, آہستگی سے دروازہ کھولتے ہیں تاکہ میرے اٹھنے کی وجہ سے صدیقہ کی آنکھ نہ کھل جائے, میرے اٹھنے کی وجہ سے زوجہ محترمہ امی جان حضرت عائشہ کی آنکھ نہ کھل جائے, میرے اٹھنے کی وجہ سے کوئی گھر والا ڈسٹرب نہ ہو جائے. کیونکہ تہجد فرض اور واجب نہیں ہے, جس کی وجہ سے اگر خود اٹھا جائے تو ایک ہنگامہ برپا کر کے لوگوں کو پریشان کیا جائے, یہ کسی طرح سے مناسب نہیں. اس لیے عام دنوں کا معمول میرے نبی محترم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی کہ آپ خاموشی سے اٹھتے ہیں, آپ خاموشی سے نکلتے ہیں, آپ خاموشی سے تیاری کرتے ہیں, آپ خاموشی سے تہجد پڑھتے ہیں, کسی کو خبر نہ ہونے پائے. لیکن رمضان کی جب بات آتی ہے, آخری عشرے کا معاملہ آتا ہے, آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم خود پوری پوری رات جاگ کر کے عبادت کرتے ہیں. اور یہی نہیں کہ آپ خود جاگتے ہیں بلکہ گھر والوں کو بھی جگاتے ہیں, ایک دوسرے کو بیدار کرتے ہیں, ایک دوسرے کو اٹھاتے ہیں. امی جان کو اٹھایا جا رہا ہے, اٹھیے یہ عبادت کی رات ہے, اٹھیے یہ تلاوت کی رات ہے, اٹھیے یہ ذکر کی رات ہے, اٹھیے یہ اللہ سے مانگنے کی رات ہے, اٹھیے یہ گڑگڑانے کی رات ہے, اٹھیے یہ آخری عشرہ ہے جو پورے رمضان کا نچوڑ اور خلاصہ ہے, جس میں ہمیں اور آپ کو بڑھ چڑھ کے حصہ لینا ہے. یہیں پر آ کر کے اپنے اپنا مجاہدہ دکھانا ہے, یہیں پر آ کر کے اپنی محنت دکھانی ہے, یہیں پر آ کر کے یہ اللہ کو دکھانا ہے کہ ہم بھی کچھ کرنا چاہتے ہیں, ہم بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. لِمِثْلِ هَذَا لِمِثْلِ هَذَا فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. اللہ فرماتا ہے ایسے ہی چیزوں میں آئے بڑھ چڑھ کے حصہ لینے والے, بڑھ چڑھ کے حصہ لے, ایسے ہی چیزوں میں آئے محنت کرنے والے, محنت کر کے دکھائے, ایسے ہی چیزوں میں آئے کوشش کرنے والے, کوشش کر کے دکھائے, ایسے ہی چیزوں میں آئے وہ نوجوان جو راتوں میں کبڈیوں میں گزارتے ہیں, وہ نوجوان جو راتوں میں کرکٹ میں گزارتے ہیں, وہ نوجوان جو راتوں میں کیرم میں گزارتے ہیں, وہ نوجوان جو راتوں میں لیڈو لوڈو میں گزارتے ہیں, وہ نوجوان جو راتوں میں فلموں میں گزارتے ہیں, وہ کہاں بستے ہیں. اللہ فرما رہا ہے ایسے کام کے لیے, ایسی چیزوں کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے, انہیں محنت کرنی چاہیے. اس میں آئے تنافس والے, اس میں آئے پہنچوں کے حصہ لینے والے, اس میں آئے دکھانے والے جو دنیاوی معاملات میں ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں, دنیاوی معاملات میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں, دنیاوی معاملات میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں, دنیاوی معاملات میں ایک دوسرے سے اونچا مکان بنانا چاہتے ہیں, وہ وہاں نہ دکھائیں, یہاں آ کر کے دکھائیں, عبادت کریں, یہاں آئے ریاضت کریں, یہاں آئے مجاہدے کریں, یہاں آئے تلاوت کریں, یہاں آئے
نقلے پڑھیں, یہاں آئیں اللہ سے نو لگائیں, یہاں آئیں گڑ گڑائیں, اور یہ آخری عشرہ اس کی فضیلت اس لیے سب سے زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ اس میں ایک رات اللہ نے رکھی ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے, جس کے لیے پوری ایک سورت اللہ رب العزت نے اپنے کلام پاک میں نازل فرمائی اور فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے, یعنی لوح محفوظ سے اس آسمان کے اوپر تک اللہ نے اکٹھے یہ پورا قرآن اللہ رب العزت نے اقامت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نازل فرمایا, اور وہاں سے لے کر پھر آپ کے قلب اظہر پر پھر آپ کے اوپر جبرائیل امین کے واسطے سے تقریباً 23 سال کی مدت میں تھوڑا تھوڑا نازل ہوتا رہا, بلکہ باقی پورا قرآن لوح محفوظ سے سمائے دنیا پر اکٹھے ہی نازل کیا گیا. اس رات کی فضیلت اور کیا ہوگی, اس رات کی اہمیت کیا ہوگی, اس رات کی اور برکت کیا چاہیے, اس میں قرآن جیسی عظیم کتاب اسی رات میں نازل کی جا رہی ہے, بلکہ بعض روایتوں سے صاف پتہ چلتا ہے اقامت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چاہے توریت ہو, چاہے زبور ہو, چاہے انجیل ہو, چاہے ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفے ہو, اور چاہے قرآن مقدس ہو, سب کے سب رمضان المبارک میں نازل کیے گئے ہیں. دوسری جگہ اللہ فرماتا ہے رمضان کا یہ بابرکت مہینہ جس میں یہ قرآن مقدس نازل کیا گیا, ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں لوہے محفوظ سے آسمان دنیا پر اتارا ہے, اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو خبر بھی ہے, آپ کو پتہ بھی ہے, آپ کو اس کی حقیقت کا علم بھی ہے کہ شب قدر کیا ہے, لیلۃ القدر خیر من الف شهر, یہ ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اللہ نے اسے دیا کیوں ہے, اللہ نے اسے عطا کیا کیوں ہے, اللہ نے ہمیں نوازا کیوں ہے, یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت ہے کہ یہ رات صرف اس امت کو دی گئی ہے. جیسا کہ اکثر علماء کہتے ہیں, جیسا کہ اکثر محدثین کہتے ہیں, جیسا کہ اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ایک زبردست خصوصیت ہے کہ اس امت کو یہ رات آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ طفیل میں عطا کی گئی. آقا نے فرمایا صحابہ کرام کے سامنے, بنی اسرائیل کا ایک مجاہد تھا, ہزار سال تک جہاد کرتا رہا, کبھی اسلحہ اپنے بدن سے اتارا نہیں, اور صحابہ کرام کو رشک ہوا ہزار سال جو اس طرح سے عبادت کرے اس کا مقام کیا ہوگا, اس کا مرتبہ کیا ہوگا. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عالم کا تذکرہ فرمایا کہ ہزار سال تک وہ رات میں عبادت کرتا اور صبح جہاد کے لیے نکل جاتا. صحابہ کرام کو رشک ہوا ہماری عمریں کتنی ہیں, ہماری زندگیاں کتنی ہیں, کسی کی 60 سال, کسی کی 70 سال, کسی کی 80 سال, کسی کی 100 سال, کوئی بہت آگے گیا تو 125 سال, اس سے زیادہ کسی کو ملتی نہیں. ہم عبادت کچھ بھی کریں, ہم ریاضت کچھ بھی کریں, ہم مجاہدے کچھ بھی کریں, وہاں تک نہیں پہنچ سکتے ہیں. صرف حضرت نوح کی عمر کے بارے میں اللہ فرماتا ہے الف سنة خمسين إلا الف سفيهم الف سنة إلا خمسين عاما. حضرت نوح کے درمیان 950 سال رہے ہیں, 950 سال رہے, اس سے زیادہ عمر کتنی ملی؟ بعض لوگ کہتے ہیں 1000 سے زیادہ, بعض لوگ کہتے ہیں 1400 سال. بہرحال ان کی عمریں اتنی, پھر ایسے ہی تمام لوگوں کی عمریں ہوتی تھی, کسی کی 500 سال, کسی کی 700 سال, کسی کی 800 سال. اس میں جو عبادت ہے, اس میں جو ریاضت ہے, اس میں جو مجاہدے ہیں, اس میں جو اللہ سے لو لگانا ہے, وہ ظاہر بہت آگے تک نکل جاتا ہے. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کا تذکرہ فرمایا, صحابہ کرام کو رنج ہوا, صحابہ کرام کو قلق ہوا, صحابہ کرام کو بے چینی نہیں ہوئی, ہم تو محنت کر کے وہاں تک نہیں پہنچ سکتے ہیں. اور بعض روایتوں سے یہ خود پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود یہ پڑھ کر کے, یہ سن کر کے افسوس ہوا کہ ہماری امت کی عمریں تو اتنی زیادہ نہیں ہیں جو اتنا کچھ حاصل کر سکیں. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں یہ رات ہمیں اور آپ کو عطا فرمائی اور دے کر کے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شهر, یہ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اگر 1000 مہینے کا حساب کیا جائے تو 83 سال کچھ مہینے بنتے ہیں,
اور اس سے بھی بہتر ہے، عربی پڑھنے والے جانتے ہیں، خیر کا لفظ وہاں بھی استعمال ہوتا ہے جہاں پہ کسی چیز میں زمین اور آسمان کے درمیان کا فرق ہو، جہاں پہ کسی چیز میں جتنا فرق زمین اور آسمان کے درمیان ہے اتنے ہی فرق رہے تب وہاں پہ خیر کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ خیر کا لفظ وہاں نہیں استعمال ہوتا جہاں 19-20 کا فرق رہے، عربی میں یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ یہ اس سے تھوڑی سی بہتر ہے۔ خیر کا لفظ وہاں استعمال ہوتا ہے جہاں کسی چیز میں بہت زیادہ فرق رہے۔ اللہ فرماتا ہے شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے، نہ ہزار مہینے کے برابر ہے نہ ہزار مہینے سے کچھ بہتر ہے بلکہ بہت بہتر ہے۔ کتنی بہتر ہے یہ میرا رب ہی جانتا ہے۔ اگر صرف ہزار مہینے کا حساب کیا جاتا ہے تو بھی 83 سال کچھ مہینے بنتے ہیں، یعنی اگر اس رات میں ایک شخص نے 1 روپے صدقہ دیا 83 سال تک صدقہ چلتا رہا، 2 رکعت نماز پڑھی 83 سال تک نماز پڑھتا رہا، 4 رکعت نماز پڑھی 83 سال تک 4 رکعت نماز پڑھتا رہا، کچھ بھی پڑھ لیا کچھ بھی کر لیا 83 سال سے زائد عبادت چلتی رہی، اگر کسی کو 2-4 سال کی عبادت ہے 10-20 سال کی عبادت ہے نصیب ہو گئی، یہ سمجھیے کہ ہزارہ ہزار سال تک اس کی عبادت چلتی رہی، اس کی تلاوت چلتی رہی، اس کی ریاضت چلتی رہی، اس کا ذکر چلتا رہا، اس کی عبادت چلتی رہی، اس کی دعا چلتی رہی، اور وہ بھی کتنا بہتر ہے یہ میرا رب جانتا ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں یہ ارادہ عطا فرمائی، لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا، فرشتے اس میں اترتے ہیں، روح الامین یعنی جبرائیل امین آتے ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب شب قدر ہوتی ہے اللہ جبرائیل کو حکم دیتا ہے، فرشتوں کی جماعت کو طلب کرتے ہیں، ایک سبز جھنڈا لے کر کے لے جا کر کے اسے کعبۃ اللہ میں گاڑتے ہیں، اس کے بعد فرشتوں کو دوڑاتے ہیں اور بھیجتے ہیں، چلے جاؤ جہاں کوئی بیٹھا جہاں کوئی کھڑا جہاں کوئی سجدے میں پڑا جہاں کوئی تلاوت کرنے والا جہاں کوئی عبادت کرنے والا جہاں کوئی ذکر کرنے والا جہاں کوئی دعا مانگنے والا جہاں کوئی نماز پڑھنے والا کسی بھی حالت میں عبادت میں لگا ہوا ہو، جا کر کے اس کی دعاؤں میں آمین کہو، جا کر کے اسے مصافحہ کرتے رہو۔ فرشتے پہنچتے ہیں اور جا کر کے ان کی دعاؤں میں آمین کہتے ہیں، فرشتے پہنچتے ہیں اور ایسے لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں، فرشتے پہنچتے ہیں ایسے نمازیوں سے مصافحہ کرتے ہیں، فرشتے پہنچتے ہیں ایسے نمازیوں کی دعاؤں پہ آمین کہتے ہیں، فرشتے پہنچتے ہیں ایسے عبادت کرنے والوں کی دعاؤں پہ آمین کہتے ہیں، فرشتے پہنچتے ہیں ایسی نیکی کرنے والوں سے مصافحہ کرتے ہیں، فرشتے پہنچتے ہیں ایسے لوگوں کے سلامتی کی دعائیں کرتے ہیں، فرشتے پہنچتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے جا کر کے ان کی عبادتوں میں وہ بھی شامل ہوتے ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ سلسلہ مغرب پاس سے لے کر کے یعنی غروب آفتاب سے لے کر کے صبح صادق تک چلتا رہتا ہے، جب تک سحر کا وقت نہیں ختم ہوتا تب تک یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، رات کا کوئی ایک حصہ نہیں، پوری رات ہی اللہ نے دے رکھی ہے۔ لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربهم من كل امر، اللہ کے حکم سے ہر امر خیر کو لے کر کے فرشتے آتے ہیں، لکھا جاتا ہے اور لکھ کر کے دیا جاتا ہے، کسے رزق ملنا ہے لکھا جاتا ہے اور لکھ کر کے دیا جاتا ہے، کسے کیا کرنا ہے لکھ کر کے پورا بایو ڈیٹا فرشتوں کے حوالے کیا جاتا ہے، کسے جینا ہے کسے مرنا ہے کسے صحت ملنی ہے کسے تندرستی ملنی ہے کسے اقتدار ملنا ہے کسے کرسی ملنی ہے کسے کرسی سے اتارا جانا ہے کسے براجمند کرنا ہے کسے ہٹانا ہے کسے لانا ہے کس پہ ظلم ہوگا کس پہ تشدد ہوگا کون انصاف سے رہے گا کون کیسے رہے گا، اسی رات میں فیصلے کیے جاتے ہیں۔ جب فیصلہ ہو رہا ہوتا ہے تب ہم سو رہے ہوتے ہیں، جب فیصلہ دیا جا رہا ہوتا ہے تب ہم غفلت کی چادر تانے پڑے رہتے ہیں، جب فیصلے حوالے کیے جاتے ہیں تب ہم عبادت میں نہیں لگتے، تب ہم فیصلے نہیں مانگتے، تب ہم فیصلے کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاتے ہیں، تب ہم اللہ کو نہیں مناتے ہیں، تب ہم اللہ کو نہیں پکارتے ہیں۔ پورا ڈیٹا اس مہینے میں نہیں اس رات میں اللہ فرشتوں کے حوالے کرتا ہے، یہ صبح صادق تک سلسلہ چلتا رہتا ہے، یہ عبادت یہ ریاضت یہ مجاہدات کرنے والوں کے ساتھ فرشتے لگ کر کے آمین پہ آمین کہتے ہیں، مصافحے میں مصافحہ کرتے ہیں، یہ سلسلہ
چلتا رہتا ہے یہاں تک کہ صبح صادق ہوتی ہے اور جب سحر کا وقت ختم ہوتا ہے تب حضرت جبرائیل فرشتوں کو پکارتے ہیں, ینادی جبرائیل معاشر الملائکہ, اے فرشتوں کی جماعت الرحیل الرحیل, اب چلو واپس چلو واپس چلو. فرشتے پوچھتے ہیں اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ جبرائیل فرماتے ہیں نصر اللہ علیہم, اللہ نے نظر رحمت فرمائی, فعفا عنہم, سب کو معاف کر دیا, الا اربع, سوائے چار لوگوں کے, شب قدر میں ان کی مغفرت رہی, شب برات میں ان کی مغفرت رہی. اب حالات میں سب کی مغفرت ہے لیکن ان لوگوں کی مغفرت رہی جب تک کہ اپنے جرم سے توبہ نہ کر لیں, جب تک کہ اپنے جرم سے باز نہ آ جائے, جب تک کہ اپنا جرم چھوڑنے کا پکا عہد نہ کر لیں تب تک ان کی مغفرت رہی. چار لوگ ہیں جن کی کوئی مغفرت نہیں, الا اربع. سن لے کان کھول کر کے, خاص کر وہ ہمارے نوجوان جو آج بیسی کی چسکی میں مست ہے, خاص کر کے وہ ہمارے نوجوان جو آگرہ کی گولیاں لے رہے ہیں, خاص کر کے وہ ہمارے نوجوان جو کورے سے سیرپ پی کر کے نشے کی لت میں پڑ چکے ہیں, ایسے ایسے نوجوان آج نشے میں جا چکے ہیں, سن کر کے پیروں تلے زمین کھسک جاتی ہے. ایک بڑے عالم کے لڑکے کو بھی ایک صاحب نے جلدی دیکھا, وہ اسکی کی چسکے ایک جگہ کھڑا ہو کر کے لے رہا تھا. انہوں نے کہا اپنی آنکھ کی دیکھی ہوئی, مولانا میں بتا رہا ہوں مجھے سن کر کے جیسے ٹھکرا لگ گیا, اتنے بڑے عالم کا بیٹا ہے اور شراب کا نشہ کر رہا ہے. مدمن و خمر, شراب کا جو پیٹکا ہے, جو شراب کا رسیا اور دھنی ہے, اللہ اس کی مغفرت نہیں فرماتا ہے. وعاقل والدیہ, اپنے والدین کی نافرمانی کرنے والوں کی مغفرت نہیں کرتا ہے. میرے نوجوانوں, کیوں اپنے باپ کو کھول کھول کر کے دیکھتے ہو؟ کیوں اپنی ماں کی زبان سے زبان لڑاتے ہو؟ تھوڑا سا صبر کیوں نہیں کر لیتے؟ اپنے کو جھکا کیوں نہیں لیتے ہو؟ اپنے کو دبا کیوں نہیں لیتے ہو؟ اپنے جوش کو تھوڑا ٹھنڈا کیوں نہیں کر لیتے ہو؟ کل کو تم بھی باپ بنو گے, بیٹا عورت دکھائے گا, بہت ہی برا لگے گا, کیوں نہیں تھوڑا سا اپنے کو سنبھال لیا جاتا؟ وعاقل والدیہ, اپنے والدین کی نافرمانی کرنے والا اس کی مغفرت نہیں ہے. قاطعُ الرحم, رشتوں کو کاٹنے والا, صلہ رحمی نہیں کرنے والا, رشتوں کو توڑنے والا, جو خونی رشتہ ہے اسے جوڑتا نہیں ہے اسے توڑتا ہے. کوئی بھی بہانہ لگاتا ہو, دین کا چولا پہن کر کے لوگوں کو بیوقوف بناتا ہو, اللہ اس کی مغفرت نہیں کرتا ہے. رشتوں کو جوڑنا چاہیے. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب لوگ اپنے سے توڑیں گے اور غیروں سے جوڑیں گے. آج بھی حال ہماری اور آپ کی ہے, بہانے بہانے تلاش کر کے رشتوں کو جوڑا نہیں جاتا ہے بلکہ توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے. ایسے کی بھی مغفرت نہیں ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو چاہتا ہے اس کی عمر لمبی ہو, جو چاہتا ہے اس کا رزق زیادہ ہو, جو چاہتا ہے اس کے رزق میں برکت نازل ہو, جو چاہتا ہے اس کی عمر میں برکت نازل ہو, جو چاہتا ہے اس دنیا میں کچھ حال رہے, وہ رزق وہ اپنا سلا رکھنے کرے, رشتوں کو جوڑ کر کے رکھے, اللہ اسے نوازتا رہے گا. قاطعُ الرحم, قطع رحمی کرنے والا, رشتوں کو توڑنے والا, اس کی مغفرت نہیں ہے. المشاہد, کینہ پروری کرنے والا, اس کی مغفرت نہیں ہے. آج ہم نے کون ہے جو کینہ لے کر کے نہیں چل رہا ہے؟ آج ہم نے کون ہے جو حسد کی بیماری لے کر کے نہیں چل رہا ہے؟ کسی کو تھوڑا سا آگے نکلتے ہوئے دیکھے ہمارے دل میں درد شروع ہو جاتا ہے. جبکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اپنے بندے کی مدد میں لگتا ہے, اس کے لیے دعا کرتا ہے, اس کی بھلائی چاہتا ہے, اللہ اس کی بھلائی چاہتا ہے. لیکن ہمارا حال یہ ہے کسی کو ذرا آگے بڑھتے ہوئے دیکھے ہماری پریشانی شروع ہو جاتی ہے. یہ رات ہوتی کب ہے؟ یہ رات آتی کب ہے؟ بیسواں روزہ, اکیسویں رات, بائیسواں روزہ, تیئیسویں رات, چوبیسواں روزہ, پچیسویں رات, چھبیسواں روزہ, ستائیسویں رات, اٹھائیسواں روزہ, انتیسویں رات. اب اس کے بعد یہ رات ملنے والی نہیں ہے, یہ پانچ راتیں ہیں. یعنی اتوار سے یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا. اتوار کو بیسواں روزہ ہوگا, اکیسویں رات, دوشنبہ چھوڑیے, منگل پہ آئیے, بائیسواں روزہ ہے, اکیسویں رات, تیئیسویں رات ہے. اس کے بعد پھر جو معراج پہ پہنچیے, چوبیسواں روزہ ہے, پچیسویں رات ہے, پھر جمعہ چھوڑیے, سنیچر میں چلیے, سر چھبیسواں روزہ ہے, ستائیسویں رات ہے, پھر اتوار چھوڑ کر کے دوشنبہ پہ آئیے, پھر اس کے بعد اٹھائیسواں روزہ, انتیسویں رات. یہ پانچ راتیں جو شب قدر میں ہو سکتی ہیں اس میں مل جائے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے امی جان حضرت عائشہ نے پوچھا, صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کب تلاش کریں؟ آقا نے فرمایا تحرر لیلۃ القدر بالعشر الاواخر من رمضان, رمضان کے آخری تاک راتوں میں سے تلاش کرو. اگر دس راتوں میں چاپ لیا جائے کوئی مشکل نہیں ہے. ہم لوگ کا معلوم فالتو کن کن کاموں میں جھلکتے ہیں, اگر یہ دس راتیں اللہ کے لیے جاگ لی گئی تو ہمیں نہ معلوم کیا کیا مل سکتا ہے. اس رات میں کرنا کیا ہے؟ اس رات میں تلاوت ہے, اس رات
رات میں عبادت ہے، اس رات میں نفلی نمازیں ہیں، اگر کوئی حافظ قرآن ہے لمبی لمبی رکعتوں میں زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھے، جتنا ہو سکتا ہے لمبا قیام کرے، رکوع اور سجدے لمبے کرے، ترہائی پہ بیٹھ کر کے اللہ سے مانگے، ذکر کرے، تلاوت کرے، استغفار کرے، سب سے زیادہ لمبی لمبی دعائیں مانگے. کیسے مانگے؟ پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرے، آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود دیں گے، پھر اپنے گناہوں سے گل گلا کر کے معافی مانگے، پھر اس کے بعد اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، بیوی بچوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، خاندان والوں کے لیے، پوری امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، خاص طور سے وطن عزیز کے لیے جس کے حالات آج خراب کرنے کی پوری سازش اور کوشش کی جا رہی ہے، اس کے لیے انتہائی گل گلا کر کے اللہ سے مانگے. اور یہ یقین رکھے جو مانگتے ہیں اللہ وہ دے گا کسی نہ کسی شکل میں. ہم یہ نہیں مانگ رہے تھے کہ سپا آ جائے، ہم یہ نہیں مانگ رہے تھے کہ بسپا آ جائے، ہم یہ نہیں مانگ رہے تھے کہ کانگریس آ جائے. ہم اللہ سے یہ کہہ رہے تھے اللہ ظالموں کا تخت نرم مشک نہ بنائے. ہم اللہ سے یہ کہہ رہے تھے اللہ ایسے کو مسلط نہ کرے جو ہم پر رحم نہ کرے. اللہ جس کو لایا ہے ہو سکتا ہے اسی نے ہمارے لیے بہتری ہو، ہم کچھ نہیں جانتے ہیں. اللہ قرآن میں فرماتا ہے کتب علیکم القتال وهو کرہ لکم، تمہارے اوپر جہاد فرض کیا گیا ہے، جب بھی تم اسے ناپسند کرتے ہو قربان جائیے میرے رب پہ. آگے کا جملہ سنیے، اللہ فرماتا ہے عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم، ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرتے ہو لیکن اسی میں تمہارے لیے بہتری ہو. اللہ جانتا ہے کون ہمارے لیے بہتر ہے، اللہ جانتا ہے کون ہمارے لیے بدتر ہے. کبھی یہ مت سوچیے کہ رمضان میں جو دعائیں گلگلا کے مانگی گئی ہیں وہ بیکار چلی گئی، آج نہیں کل وہ رنگ دکھا کر کے رہیں گے. اور ایسے براجمان ہونے والے، ایسے تخت میں بیٹھنے والے، ایسے فرائدہ، ایسے چماویرا، ایسے زرما، ایسے آتنکواد نہ معلوم کتنے آتے اور جاتے رہے ہیں. اللہ کل بھی تھا، اللہ آج بھی ہے. کل بھی وہ شہنشاہ تھا، آج بھی ہے. کل بھی وہ سب کچھ کرنے میں قادر تھا، آج بھی وہ کرنے میں قادر ہے. صبح کے تخت نشین، شام کو مجرم ٹھہرے، ہم نے پل بھر میں نصیبوں کو بدلتا دیکھا. کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں، حالات اس سے بھی کہیں خراب ہو جائے پھر بھی یہ سمجھئے میرا رب خالق اور مالک ہے، منٹوں اور سیکنڈوں میں وہ حالات کو بدل سکتا ہے. ہمارے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم ان لوگوں سے منہ موڑ کر کے اپنے رب کو منائے، اس سے لو لگائے، اس سے جل گڑائے، زمینی سطح پہ خاموشی کے ساتھ محنت کرے، اپنے کاروبار میں حلال کمائی میں لگے، اپنے آپ کو اکنامک کے لحاظ سے مضبوط کرے، ہر سطح پہ اپنے قدموں کو مضبوط کرے. ان شاء اللہ العظیم کوئی دنیا کی طاقت ہمیں اس روئے زمین سے نہ ڈرا سکتی ہے نہ ہلا سکتی ہے. اس یقین کے ساتھ اپنے رب کو پکارا جائے اس رات میں اور دیگر راتوں میں. یہ مقدس راتیں ہیں، یہ مقدس مہینہ ہے، یہ رمضان کا وہ مہینہ ہے کہ روزہ دار جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ فرشتوں سے کہتا ہے سب کام چھوڑ کر کے اس کی دعا پہ آمین کہو، جس کی دعا پہ ان لوگوں سے خودسی آمین کہتی ہو پھر قبول کیوں نہیں ہوگی؟ ارے وقت لگتا ہے، کسی چیز کے رنگ لگنے میں تھوڑا سا انتظار کیجیے اور دیکھیے اللہ کیسے دکھاتا ہے. اس رات میں تنہائی میں جو بھی عبادت ہو سکے اسے کیا جائے. ہم بھی جہاں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اگر یہ رات مل جاتی ہے تو ہم کیا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سے کہیے اللہم انک عفوٌ تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے، تو معافی کو پسند کرتا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، مجھے بھی معاف کر دے، میں بہت بڑا گنہگار ہوں. ہر شخص یہ دعا مانگے مغرب سے لے کر کے صبح ساتھ تک یہ رات چلتی رہتی ہے. اگر کچھ نہیں کر سکتے ہیں، کوئی دقت ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی بیماری ہے، چلا نہیں جا سکتا، مانگا نہیں جا سکتا، عبادت زیادہ نہیں کی جا سکتی ہے، تو پھر خرافات نہ کی جائے. عشاء پڑھ کر کے، تراویح پڑھ کر کے خاموشی سے بستر پہ پڑے رہیے، کچھ پڑھیے نہیں تو سو جائیے. صبح پھر اگر جماعت سے نماز پڑھیں گے تو بھی ان شاء اللہ حدیث کے اعتبار سے پوری رات ثواب کا، عبادت کا ثواب ملے گا. جو جتنے زیادہ کرے گا اس کو اتنا ہی ملتا رہے گا. ایک رات بھی اگر میرے پیاروں مل گئی بیڑا ہمارا اور آپ کا پار ہو جائے گا. اللہ یہ رات مجھے بھی اور آپ تبھی حضرات کو اور پوری امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب فرمائے. اسی رات کو پانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھتے تھے. یہ سنت عالم کے پایا ہے، محلے کی ہر مسجد میں کم سے کم ایک آدمی کو بیٹھنا ضروری ہے. اور اس میں بیٹھنے کی وجہ سے بہت سی باہمی عبادتیں جو نہیں کی جا سکتی ہیں
اس کا ثواب چلتا رہتا ہے. جنازے میں نہیں جا سکا اس کا ثواب لکھ دیا جائے گا. مریض کی عادت کے لیے نہیں جا سکا اس کا ثواب لکھ دیا جائے گا. بے کیے ہوئے اس کا ثواب چلتا رہتا ہے. اس لیے ہر ہر مسجد میں کوئی نہ کوئی اعتکاف کرے. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو ہر طرح سے امن و امان نصیب فرمائے, وطن عزیز کی بھرپور حفاظت فرمائے. ہمیں اور آپ کو اللہ عزت کی زندگی نصیب فرمائے, برکت والی روزی نصیب فرمائے, ہر مقام میں سرفروی عطا فرمائے, ظالموں کا تخت مشق اللہ نہ بنائے, کافر قوموں سے نجات نصیب فرمائے. اور جو لوگ آئے ہیں اللہ انہیں صحیح کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اگر کچھ برا کرتے ہیں اللہ انہیں اس صفحہ ہستی سے ایسا مٹائے کہ ان کا نام بھی تاریخ میں نہ ملے.